नाजरीन, नेपाल में 6.2 शिद्दत के ज़लज़ले ने पूरे मुल्क को लरजा दिया है। उसके फौरन बाद इंडिया के दारुल हुकूमत दिल्ली समेत मुख्तलिफ शहरों में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए, जिसकी गहराई 5 किलोमीटर थी। ज़लज़ले के खौफ की वजह से लोग घरों से बाहर निकल आए। दूसरी जानिब दिल्ली पुलिस ने लोगों को इमारतों से निकलने की हिदायत की है। ऐसे में सवाल ये उठ रहा है, क्या डच साइंसदान की पाकिस्तान में ज़लज़लों की पेशीन गोई दुरुस्त है? पाकिस्तानी मीडिया पर खबर पिछले 2 रोज से गर्दिश कर रही है। एक डच साइंसदान फ्रांक होगर बेट्स ने यह पेशीन गोई की है कि पाकिस्तान में अगले 48 घंटों में निहायत तबाहकुन ज़लज़ला आ सकता है। अब इन 48 घंटों में कुछ ही घंटे बाकी हैं। इस खबर के बाद पूरे पाकिस्तान में खौफो हिरास फैला हुआ है, जिसको लेकर काफ़ी कियास आराइयाँ हो रही हैं कि गोया ये सच है या झूठ। तो इस हवाले से कुछ अहम बातें लेकर हम हाजिर हैं, जिन्हें समझना लाजमी है। पहली बात तो जैसा कि एक ज़लज़ले की पेशीन गोई कभी नहीं की जा सकती। दूसरी बात ये कि फ्रांक साहब कोई साइंसदान नहीं, बल्कि इस तरह के नमूने पूरी दुनिया खासकर अमेरिका में भी पाए जाते हैं, जो सोडो साइंस के जरिए अजीबो गरीब किस्म की बातें और साजिशी थ्योरियां पेश करते हैं। ये साहब अपनी ही बनाई हुई तंजीम सोलर सिस्टम जियोमेट्री सर्वे के बानी हैं, जो सूरज और सैयारों की ज़मीन से अलाइनमेंट यानी उनके और ज़मीन के मदार की हरकत से ज़लज़लों की पेशीन गोई करते हैं। ये वैसे ही जैसे कोई इल्म नजूम से या सितारों की चालों से ज़लज़लों की पेशीन गोई करता फिरे, जो यकीनी तौर पर एक मुद्हिका खेज बात है और किसी तौर अक्ल शऊर पर मबनी नहीं। इनकी पेशीन गोई ज़्यादातर सैयारों की गर्दिश, माजी का डाटा और बरकनातीस की लहरों पर मबनी होती है, जिसकी बुनियाद पर ये रोज़ाना पेशीन गोई करते हैं। लेकिन चूंकि फॉल्ट लाइन्स की फितरत इंतहाई गैर यकीनी होती है, इसी वजह से इस इंस्टीट्यूट की ज़्यादातर पेशीन गोइयाँ इन इलाकों में मुस्बत देखी गई हैं, जहाँ फॉल्ट लाइन्स का काफ़ी ज़्यादा फ़ाल हों और मुतवातर ज़लज़ले आते रहते हों। तो इन इलाकों में माजी के खाके को देखते हुए फिर भी बताया जा सकता है कि ज़लज़ला आने का इम्कान है। ये बात तो दुरुस्त है कि अक्टूबर के महीने में पाकिस्तान की ज़लज़लों की तारीख काफ़ी लंबी है, लेकिन ये लाजिम नहीं कि हर ज़लज़ला अक्टूबर में ही आए, क्योंकि दूसरे महीनों में भी ज़लज़लों की तारीख मौजूद है। खोजी टीवी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, तीसरी बात ये कि इन्हीं साहब ने पिछले साल तुर्की में ज़लज़ले आने के बाद ये पेशीन गोई की थी कि पाकिस्तान में भी ज़लज़ले आएंगे, ताहम ऐसा नहीं हुआ था। यानी इससे कबल भी उन्होंने ज़लज़ले की पेशीन गोई की थी, जो गलत साबित हुई। जिस तरह से सोशल मीडिया पर यह खबर फैलाई जा रही है और लोगों को बदहवास किया जा रहा है, ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान में किस तरह लोग बुनियादी साइंस से नाबल्द हैं और हर तरह की खबर को सच समझकर बैठ जाते हैं। गो कि पाकिस्तान के मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने भी इस पेशीन गोई को बेबुनियाद करार दिया। जदीद साइंस ज़लज़लों की बरवक्त पेशीन गोई नहीं कर सकती, ना ही ये बता सकती है कि ज़लज़ला किस जगह पर किस वक्त आएगा। ये महज उस खतरे से आगाह कर सकती है कि किसी इलाके में ज़मीन के अंदर टेक्टोनिक प्लेट्स में गैर मामूली हरकत हो रही है, जिससे ज़लज़ले आने का अंदेशा है। लेकिन ये कहना कि ज़लज़ला आएगा और इस मकाम पर आएगा इंतहाई अहम काना है, क्योंकि यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ज़मीन के किस हिस्से में प्लेटें हिलती हैं और कब हिलती हैं। ये प्लेटें रोज़ रोज़ क्यों नहीं हिलती? क्या अंधा कानून है जो इनको हिलाता है? इन सवालों का जवाब हमें शरीयत देती है। शरीयत ये कहती है कि तभी इसबाब अल्लाह ताला के हुक्म के तहत हैं। अल्लाह ताला बंदों से खुश हों तो असबाब बंदे के मुवाफिक हो जाते हैं। बसा औकात किसी जगह के लोगों के अमाल ख़राब होते हैं, अल्लाह ताला को वो नाराज़ कर लेते हैं। नाजरीन, ये यकीनन लोगों के लिए ये ताज्जुब की बात होगी कि दुनिया इतनी तरक्की याफ्ता होती जा रही है और फिर भी कोई ऐसी टेक्नोलॉजी दरियाफ्त नहीं हुई जो ज़लज़लों का हतमी वक्त बता सके। लेकिन सच यही है कि माजी से लेकर अब तक साइंसदानों ने अनगिनत हरबे आजमाए हैं कि किस तरह ज़लज़लों की पेशीन गोई करने का हतमी तरीक़ाकार पता चल जाए, लेकिन अब तक नाकामियां ही हासिल हुई। नाजरीन, कुरान मजीद में कौमों पर अजाब नाज़िल होने के वाक़यात बढ़ते हुए ये बात जहन में आती थी कि कैसी अजीब कौमें थी जो बहुत से शवाहिद देखने के बावजूद वक्त के नबी के अजाब आने की वैयत को नज़रअंदाज कर दिया करते थे। बिल आखिर अजाब आ जाया करता था और कौमें तबाह हो जाती थी। ये बात हमें नीदरलैंड के साइंसदान की इस पेशीन गोई से याद आई। दुनिया की तारीख हादसात और कुदरती आफात से भरी पड़ी है। बाज़ हादसात व आफात ने तो इंसानी आबादी के बड़े हिस्से को चश्मे ज़दन में सफ़ाई हस्ती से मिटा कर रख दिया। आफात कई तरह की होती हैं, मसलन सैलाब, तूफ़ान, वबाई अमराज। लेकिन इंसानी ज़िंदगी पर ज़लज़ले के असरात दीगर कुदरती आफात के मुकाबले में कहीं ज़्यादा ख़तरनाक और देर पा होते हैं। ज़लज़लों की हलाकत खेजी जंगों और वबाई अमराज से कहीं ज़्यादा है। दर हकीकत ये ज़लज़ले अल्लाह ताला की आयात व अलामात में से हैं। दोस्तों, इस्लाम नाम है सर तस्लीम खम कर देने का। एक मुसलमान को ऐसे मौके पर
قرآن و حدیث اور تاریخ کی روشنی میں لائے عمل طے کرنا چاہیے۔ زمانہ سے مرعوب ہونا ناقص ایمان کی علامت ہے۔ اسلام جذب کا قائل ہے۔ ایسے موقع پر بالخصوص قدرتی آفات کے وقت ہم مسلمانوں پر دو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، ایک خود کو سنبھالنا اور عقیدے کی حفاظت کرنا، اور دین سے بیزار اور دینی علم سے دور مسلمان بھائیوں کے عقیدے کی حفاظت کرنا کہ کہیں اس میں تزلزل پیدا نہ ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ غیر مسلم برادران وطن کو اسلامی نقطہ نظر سے آگاہ کرنا ہماری دوسری ذمہ داری ہے۔ اس لیے قرآنی آیات کی روشنی میں چند اہم نکات بتائے جا رہے ہیں تاکہ ہم اپنی ذمہ داری پوری کر سکیں۔ قرآن کریم میں قوم شعیب پر عذاب آنے کا تذکرہ ہے، اور اس کی وجہ قرآن نے ناپ تول میں کمی بیشی بتائی ہے کہ ان کی عادت بن گئی تھی کہ لینے کا وقت آتا تو زیادہ لیتے اور دینے کا وقت آتا تو کمی کر دیتے۔ اگر قوم شعیب پر ناپ تول میں کمی کی وجہ سے عذاب اور زلزلہ آ سکتا ہے تو آج حقوق اللہ اور حقوق العباد میں کمی بیشی کی وجہ سے زلزلہ آ گیا تو تعجب نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح حضرت موسیٰ کی قوم پر عذاب آیا ہیلے حوالے اور کٹ جہتی کی وجہ سے۔ قرآن کی سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ ان کے حوالے سے فرماتا ہے، پس جب ان کو زلزلے نے آ دبوچا اللہ نے ان کو وہیں ہلاک کر دیا۔ قارون جو مالداری میں ضرب المثل تھا، جب اس سے کہا گیا کہ ان خزانوں پر اللہ کا شکر ادا کرو تو کہنے لگا یہ سب میرے زور بازو کا کرشمہ ہے۔ چنانچہ اللہ نے اسے اس ناشکری کی وجہ سے خزانے سمیت زمین میں دنسا دیا۔ آج اپنے معاشرے کا جائزہ لیجئے، کتنے شرعی احکام میں کیلو کال کرنے والے ملیں گے اور کتنے ہی ایسے ملیں گے جن کے احساسات و جذبات قارون کی طرح ہیں۔ کھوجی ٹی وی کے معزز دوستو، اس حوالے سے چند احادیث بھی موجود ہیں جس سے زلزلے کے اسباب کا سمجھنا آسان ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب یہ باتیں دنیا میں پائی جانے لگیں تو اس زمانے میں سرخ آندھیوں اور زلزلوں کا انتظار کرو، زمین میں دنس جانے اور صورتیں مسخ ہو جانے اور آسمان سے پتھر برسنے کے بھی منتظر رہو۔ ان عذابوں کے ساتھ دوسری ان نشانیوں کا بھی انتظار کرو جو پے در پے اس طرح ظاہر ہوں گی جیسے کسی لڑی کا دھاگا ٹوٹ جائے اور لگاتار اس کے دانے گرنے لگیں۔ جن دو باتوں کا ذکر فرمایا گیا وہ یہ ہیں کہ جب مال غنیمت کو گھر کی دولت سمجھا جانے لگے اور امانت دبا لی جائے، اس کے علاوہ جب زکوٰۃ کا تاوان اور بوجھ سمجھا جانے لگے، علم دین دنیا کے لیے حاصل کیا جائے، انسان اپنی بیوی کی اطاعت کرے اور ماں کی نافرمانی کرے، دوست کو قریب کرے اور اپنے باپ کو دور کرے، مسجدوں میں شور و غل ہونے لگے، قوم کی قیادت فاسق و فاجر کرنے لگے، انسان کی عزت اس لیے کی جائے تاکہ وہ شرارت نہ کرے، گانے بجانے کے سامان کی کثرت ہو جائے، شباب و شراب کی مستیاں لوٹی جانے لگے، بعد میں پیدا ہونے والے امت کے پچھلے لوگوں پر لعنت کرنے لگے۔ اب آپ انصاف کے ساتھ موجودہ ماحول کا جائزہ لیجئے۔ مذکورہ باتوں میں سے کون سی بات ہے جو اب تک نہیں پائی گئی؟ مذکورہ پیشین گوئیاں حرف بحرف پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ دھوکہ، بے ایمانی، کرپشن، سرکاری و عوامی چیزوں میں ناجائز تصرفات عام ہیں۔ مسلمانوں کے مالیہ کا نظام بد سے بدتر ہے۔ عصری تعلیم کا شور اتنا طاقتور ہے کہ دینی درسگاہوں کے طلبہ اکرام مدرسے کی چہار دیواری میں رہتے ہوئے دینی تعلیم سے بے فکر ہو کر عصری علوم کے حصول کے لیے کوشاں ہیں۔ والدین کی نافرمانی کے واقعات اب پرانے ہو گئے ہیں۔ بیوی کی اندھی محبت نے کتنے بنے گھر اجاڑ دیے۔ مساجد کا پرسکون اور قدسی ماحول پراگندہ ہو چکا ہے۔ عہدے اور مناصب اور قیادت و سیادت نااہل کے ہاتھوں میں برسوں سے ہے۔ گانا، میوزک، فلم اور اس طرح کی چیزوں کا بازار اتنا گرم ہے کہ الامان والحفیظ اس حوالے سے کچھ کسر باقی رہ گئی تھی۔ موبائل اور انٹرنیٹ کے منفی استعمال نے پوری کر دی۔ الخبائث شراب کا شوق جہاں غیروں کو ہے وہیں اپنے بھی اب پیچھے نہیں رہے، اور مرحوم علماء صلحاء اور نیک لوگوں پر کیچڑ اچھالنے والوں کی بھی کمی نہیں۔ اور یہ ساری باتیں آج سے نہیں، بہت پہلے سے ہیں۔ اللہ کے نبی نے 1400 سال پہلے ہی اس کی اطلاع دی تھی۔ جہاں یہ ارشاد ایک طرف اسلام کی حقانیت کی واضح دلیل ہے، وہیں دوسری طرف زلزلوں کی آمد کی وجوہات سمجھنے میں مددگار بھی ہے۔ اور یہ وہی ماحول ہے جس کے بارے میں حضرت عائشہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ جب لوگ زنا کو حلال کر لیں، شراب پینے لگیں اور گانے بجانے کا مشغلہ اپنا لیں تو اللہ کی غیرت جوش میں آتی ہے اور زمین کو حکم ہوتا ہے وہ زلزلہ برپا کر دے۔ دوستو، حالیہ پیشین گوئیاں اور نیپال میں آئے شدید زلزلے کے بعد ایک بار پھر یہ سوال ہر ایک کے ذہن میں آ رہا ہے کہ یہ زلزلے کیوں آتے ہیں؟ زلزلے کے بارے میں لوگوں میں عجیب و غریب آراء پائی جاتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ما فوق الفطرت قوتوں کے مالک دیوہیکل درندے جو زمین کے اندر رہتے ہیں وہ زلزلے پیدا کرتے ہیں۔ ہندوؤں کا عقیدہ ہے کہ زمین ایک گائے کے سینگوں پر رکھی ہوئی ہے، جب وہ سینگ تبدیل کرتی ہے تو زلزلے آتے ہیں۔ سائنسدان حضرات کے نظریات میں اختلاف ہے۔ کچھ کا کہنا ہے کہ زمین کے اندر گرم ہوا باہر نکلنے کی کوشش کرتی ہے تو زلزلے پیدا ہوتے ہیں،
اور کچھ کہتے ہیں کہ زمین ٹھنڈی ہو رہی ہے اور اس عمل کے نتیجے میں اس کا غلاف کہیں کہیں چٹک جاتا ہے جس سے زلزلے آتے ہیں۔ کچھ سائنسدان حضرات کا دعویٰ ہے کہ زمین کے اندرونی حصے میں آگ کا جہنم دہک رہا ہے اور اس بے پناہ حرارت کی وجہ سے زمین غبارے کی طرح پھیلتی ہے۔ لیکن اس وقت سب سے مقبول نظریہ پلیٹ ٹیکٹونکس کا ہے، جس کی معقولیت کو تمام غیر مسلم ماہرین نے تسلیم کر لیا کہ جب زمین کی پلیٹ جو تہ در تہ مٹی، پتھر اور چٹانوں پر مشتمل ہوتی ہے کسی ارضیاتی دباؤ کا شکار ہو کر ٹوٹتی یا اپنی جگہ چھوڑتی ہے تو سطح زمین پر زلزلے کی لہریں پیدا ہوتی ہیں۔ یہ لہریں نظر تو نہیں آتی، لیکن ان کی وجہ سے سطح زمین پر موجود ہر چیز ڈولنے لگتی ہے۔ لہٰذا اس وقت جب کہ پوری دنیا زلزلے کے اثرات کو محسوس کر رہی ہے، ہم تمام مسلمان بھائیوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنے ناواقف اور دین سے بیزار مسلم نوجوان کا ذہن صاف کریں، شکوک و شبہات مٹائیں، اس کے ساتھ ساتھ غیر مسلم بھائیوں کے سامنے زلزلے کے حوالے سے اسلامی تعلیمات و ہدایات اور قرآنی ارشادات و فرمودات پرزور انداز میں پیش کریں۔